बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहरी की तैयारी से आपका मेज़बान रफ़ीक अंसारी हाजिर है। आज हम बड़े ख़ास मेहमान आज पाकिस्तान ज्यूलर्स एसोसिएशन के चेयरमैन मोहम्मद अरशद की रिहाइशगाह पर मौजूद हैं और यकीनी तौर पर कहा जाता है कि रमज़ानुल मुबारक का ये मुक़द्दस महीना रहमतों और बरकतों का महीना है। मेरे साथ इस वक्त मोहम्मद अरशद साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो ये कि आज आपने दोस्तों में आपने सहरी का एहतमाम किया है, तो इस बारे में क्या कहेंगे? देखिए, लॉकडाउन के दौरान हम सब में बहुत ज़्यादा दूरियां हुई थी और मिलते भी थे, तो लॉकडाउन खुलवाने की कोशिश में एक दूसरे के साथ निकलने में हमारे रास्ते होते थे। क्योंकि ऐसी गैप मिलकर और खुशदिली के साथ बैठे और दस्तरखान पर बैठे। आज अल्हम्दुलिल्लाह हमने एक ऐसी कोशिश की कि भाई सब एक जगह जमा हों और शहरी एक साथ करें। अच्छा, आपने 12 साल मुल्क से बाहर गुजारे। खाने काबा, मस्जिद नबी और मुकाम इब्राहिम, आब जमजम, खजूर अजवा, तो ऐसी तमाम मुक़द्दस चीज़ों को आपने वहाँ देखा, रोज़ा खोला, तरावियाँ भी अदा की। तो इस बारे में क्या कहेंगे? देखिए जी, सऊदी अरब में जो वक्त गुजरा वो तो ज़िंदगी के यादगार तरीन दिन थे। अल्हम्दुलिल्लाह मदीने की इफ्तार की बात करूं, मक्के की तरावी की बात करूं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने मुझे वहाँ शब महराज और शब आखिरी अशरी की तमाम रातें अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने मुझे इबादत के मौके दी। वहाँ 12 रबीउल अव्वल मैंने मदीने में अल्हम्दुलिल्लाह गुजारी हैं। 2 हज किए माशाल्लाह, अल्लाह पाक ने बड़ी सआदतें दी हैं। और जो आपने जिक्र किया खजूर का, अजवा खजूर का, तो वो तो एक ऐसी सौगात है और ऐसा अल्लाह ताला का दिया हुआ हदिया है, नबी अलैहिस्सलाम से मंसूब है वो। तो उसमें तो अल्लाह पाक ने बहुत ज़्यादा शिफा रखी है और एक मुसलमान जो है बड़ी अकीदत और खुलूस के साथ उसको खाता है और शिफा हासिल करता है। ये तो खजूर अजवा हज़रत बिलाल अफशी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की तजारत है और कहा जाता है कि अगर इसको रोज़ाना 7 खजूर इस्तेमाल की जाए तो तायात कोई भी बीमारी जी पैदा नहीं होगी। तो क्या ये बात दुरुस्त है? देखिए जी, अकीदा तो है, बिल्कुल है। और नबी अलैहिस्सलाम के हाथ का सुनते हैं कि दरख्त लगाया हुआ है ये, और मुसलमानों की बड़ी अकीदत है इन चीज़ों से। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा भी ईमान यही है और ईमान का जुज़ भी यही है कि अल्लाह ताला ने लाज़मी उसमें शिफा रखी होगी। अच्छा, मुकाम इब्राहिम के सामने भी आपने यकीन तो तरावियाँ अदा की होंगी। जी, कैसा वो मंजर था आपका जब तरावियाँ अदा कर रहे हैं, शबीना अदा कर रहे हो? मैंने आपको बताया ना रफ़ी अंसारी साहब कि वो ज़िंदगी के वो यादगार लम्हात हैं। हरम का तवाफ़, जिस टाइम में आप फिर मकाम इब्राहिम पे आके 2 रकात नफिल अदा करने तवाफ़ के बाद, उसके बाद हम सही शुरू करते हैं। तो उम्रे के अरकान में से एक अरकान है ये भी। तो अल्लाह ताला का नूर बरसरा होता है। 27वीं शब भी अल्हम्दुलिल्लाह मैंने वहाँ गुजारी, 29वीं शब भी रमज़ान की मैंने वहाँ गुजारी। तो बस लगता है कि ये दुनिया का हिस्सा नहीं है, ये एक जन्नत की कोई जगह है जहाँ पर हम इबादत कर रहे हैं और अल्लाह ताला ने हमें इबादत करने का मौका दिया। अच्छा, मदीना शरीफ भी आप गए, जब खाना काबा से जी मस्जिद नबी गए और वहाँ पर रियादुल जन्ना में एक मुकाम है जो जन्नत का एक टुकड़ा रह गया और वहाँ 2 रकात नफिल अदा की जाती रियादुल है। जन्ना के अंदर नबी अलैहिस्सलाम का मुसल्ला है। अल्लाह पाक ने मुझे इस आदत भी दी कि मैंने उस मुसल्ले के ऊपर नवाफिल अदा किए हैं और रियादुल जन्ना में भी जो है नवाफिल अदा किए, क्योंकि मेरी रिहाइश वहीं थी। तो मुझे सहूलत ये थी कि आम दिनों में भी मैं मदीना और मक्का जा सकता था। तो अल्लाह पाक का ये बड़ा करम और इनाम रहा मेरे साथ। अच्छा, आपने यकीन तो खजूर अजवा भी और आबे जमजम का जो पानी पिया उसकी क्या बरकत है? आब जमजम की मैं आपको तासीर बताऊं कि रमज़ान मुबारक के महीने के अंदर जब हम वहाँ इफ्तार करते थे तो 2 खजूरें खाई हमने और 1 गिलास पानी जमजम पिया, तो हमें 11-12 बजे तक भूख नहीं लगती थी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने इतनी ताकत दी है उस जमजम में भी और वहाँ की खजूरों में भी कि 11-12 बजे हमें भूख नहीं लगती थी। अच्छा, आपने 12 साल तो गुजारे वहाँ पर, तो आपको सहरी के वक्त अपनी वालदा मोहतरमा याद आती थी, उनके हाथों की ये बनी हुई सहरी? जी बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला सलामत रखे हमारी अम्मी जान को। और आज भी अल्हम्दुलिल्लाह उन्हीं की डायरेक्शन के ऊपर खाने का एहतमाम होता है घर में और आज भी अल्हम्दुलिल्लाह एक ही दस्तरखान लगता है अम्मी की सरपरस्ती में। तो वालदा के अलावा जो आपकी बेगम साहिबा के हाथ की बनी हुई सहरी क्या पसंद है आपको? मेरी फैमिली वहीं थी सऊदी अरब के अंदर और मतलब सभी अच्छा बनाते। मेरी भाभियाँ भी हैं, मेरी वाइफ भी हैं, सबको अल्हम्दुलिल्लाह अम्मी ने डायरेक्शन दी हुई है कि क्या चीज़ किस तरह बनेगी। तो बड़ा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बड़ा करम है, अच्छा खाना बनता है घर में। अच्छा, आप ये बताइए कि तकरीबन 2.5 माह
لاک ڈاؤن رہا, کاروبار بند رہا, صوبائی اور وفاقی حکومت سے آپ لوگوں کے رابطے رہے, اور اب جو ہے وہ لاک ڈاؤن کھولا کہ نرمی کی گئی ہے, تو اس بارے میں کتنا نقصان اور کیا آپ دیکھیں جی, اس نرمی کے حوالے سے جو ہمارے لیڈرز تاجران نے جو محنت کی, جس میں جمیل پراچا صاحب, سلیم میمن صاحب, رضوان بھائی اور باقی تمام تاجران ہیں, انہوں نے مذاکرات بھی کی. ہم بھی اس ٹیم کا حصہ تھے, اور آج الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ کاروباری سرگرمیاں جو ہیں دوبارہ شروع ہو گئی ہیں. اس میں ہم وزیر اعلیٰ سندھ کا اور ان کی کیبنٹ کا اور فیڈرل گورنمنٹ کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جنہوں نے ہمیں دوبارہ کاروبار کھولنے کا موقع دیے. ارشد بھائی یہ بتائیں کہ آج کی جو سحری کے اہتمام میں جو آپ کے تمام تاجر برادری موجود ہے, تو ان کا آپ کیا پیغام دیں گے؟ بس میں تو یہی پیغام دیتا ہوں کہ کسی وقت بھی اگر کوئی تاجروں پہ کوئی خدا نخواستہ برا وقت آتا ہے تو ہمیں ایک پیج پر ہونا چاہیے. ہمیں آپس کی رنجشیں, آپس کے اختلافات بھلا کر سب کو ایک آواز ہو کر جو ہے اپنے تاجر بھائیوں کے لیے اقدامات کرنے چاہیے اور یونٹی کا مظاہرہ کرنا چاہیے. اور اس وقت میرے ساتھ عبدالعزیز صاحب موجود ہیں جن کا تعلق جولرز سے ہی ہے, اور وہ بھی یقینی طور پر ایک تاجر رہنما ہے. عزیز بھائی السلام علیکم. اچھا یہ بتائیے گا کہ رمضان المبارک کا یہ مقدس مہینہ ہے, اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ. پہلے تو انصاری صاحب آپ کو بہت بہت مبارک کہ آپ نے اظہار خیال کے لیے مجھے مدعو کیا, اور اللہ تعالیٰ آپ کی اس بابرکت مہینے رمضان مبارک کی جو سعادتیں ہیں جو ہمیں عطا کی اللہ نے اور ہمیں زندگیاں دی, آگے بھی ہمارے لیے بہتری کرے پروردگار العالمین. اس کی رحمتیں برکتیں اتنی ہیں کہ جس کا شمار نہیں ہے. ہر چیز, سب سے بڑی بات اس میں یہ ہو جاتی ہے کہ جو نیکی کرتے ہیں ہم, وہ نیکی بھی کئی گنا اضافہ ہو جاتا ہے, اور برائیوں سے ہمیں اللہ محفوظ رکھتا ہے. پھر اس میں عبادات جو ہیں اس میں اضافہ ہو جاتا ہے, اور یہ توفیق ہے اللہ کی ہم پر اور کرم ہے. اسی ماہ کے اندر, اسی ماہ میں قرآن پاک بھی اتارا گیا, کیا کہیں گے؟ قرآن بالکل بے شک اسی مہینے میں قرآن پاک کی بھی عظمت ہے کہ قرآن پاک اس بابرکت مہینے کے اندر ہمیں عطا کیا, اور 27 رمضان مبارک کو ہمارے پاکستان وجود میں آیا. اللہ کی یہ رحمت دیکھیں کہ اس رحمت کے مہینے میں اللہ نے ہمیں پاکستان جیسی نعمت عطا کی. اور اس میں خصوصاً ایک اور بھی بات ہوتی ہے, جب یہ مہینہ آتا ہے تو جو اہل ثروت ہیں وہ اپنے جو غریب ہیں, غربا ہیں, کوئی یتیم ہے, کوئی مسکین ہے, کوئی غرض یہ کہ جو بھی معاشرے میں گرد ہیں ان کے لیے بھی ان کے دروازے کھل جاتے ہیں, اور جو اللہ نے جن کو توفیق دیے وہ بے حساب اس کے اندر حصہ لیتے ہیں اور رحمتیں سمیٹتے ہیں اپنے لیے. نعمتیں اللہ سے اور ان کو دگنی دی جاتی ہیں, جتنا وہ خرچ کرتے ہیں اس سے زیادہ اللہ ان کو عطا کرتا ہے. اچھا یہ بھی بتائیے گا کہ رمضان المبارک کے اس ماہ مقدس کا دوسرا اس وقت عشرہ چل رہا ہے, اور یہ عشرہ جو ہے مغفرت کا ہے, اس کے لیے کیا کہیں گے؟ اصل میں یہ رمضان المبارک کی جو توصیف و تعریف ہے وہ یہی ہے کہ یہ جو تمام مواقع دیے رحمت کا, مغفرت کا اور چھٹکارا دیا دوزخ سے, تو پروردگار کی رحمت اور برکت ہے کہ اس نے ہم گناہ گاروں کو, جو ہم سارا سال شب و روز ہمارے سب اللہ کے علم میں کہ ہم کیا کرتے ہیں کیا نہیں کرتے, لازم بات ہے ہم سے گناہ بھی سرزد ہوتے ہیں, غلطیاں بھی ہوتی ہیں, خطائیں بھی ہوتی ہیں, لرزشیں بھی ہوتی ہیں, لیکن جب یہ مہینہ آتا ہے تو ہم اپنے دامن پھیلا دیتے ہیں اور ہم یہ سوچتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس بابرکت رحمت کے صدقے میں ہماری یہ جو غلطیاں ہوئی ہیں پورے سال, یہ ہمیں معاف کرے گا اور آئندہ ہمیں اس سے روکے گا. پروردگار رب العالمین کی یہ شان مبارکہ ہے کہ یہ مبارک مہینہ دے کر ہم اپنی غلطیاں بھی تسلیم کرتے ہیں, اپنی خطائیں بھی اور دعائیں بھی کرتے ہیں, پروردگار ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں, خطائیں ہوئی ہیں, لرزشیں ہوئی ہیں, تو ہمیں معاف فرما اور اس کے بعد ہمیں ان تمام خرافات سے محفوظ فرما. اچھا یہ بتائیے گا کہ آج ارشد صاحب نے اپنی رہائش گاہ پر سحری کا اہتمام کیا ہے, اس بارے میں کیا کہیں گے؟ یہ تو اتنی زبردست بات ہے, اور جیسے سنت رسول بھی ہے کہ کوئی اگر دعوت دے تو جایا جائے, تو یہ ایک تو سنت پہ عمل ہے ماشاءاللہ. چند افراد یہاں بیٹھ کے, اور وہ جو کہ لیڈر ہیں کراچی کے معروف لوگ ہیں,
ان کو مدعو کرنا، پھر ان کے لیے اہتمام کرنا، پھر اس کے ساتھ جو ہے ساتھ جو ہے ان کی دلجوئی کرنا. اور اس سے یہ ہوتا ہے کہ انسان جب یہ ایسی موقع ملے اور ایسے کام کرتا ہے تو محبتوں میں اضافہ ہوتا ہے، لوگوں میں قربت پیدا ہوتی ہے، لوگوں میں آپس میں میل و محبت پیدا ہوتی ہے، ایک دوسرے کا خیال کرتے ہیں. اس کی رحمتیں برکتیں بے حساب ہوتی ہے. اور جو اہل خانہ ہیں اور جنہوں نے یہ کام کیا ہے ان کو بھی اللہ تعالیٰ رحمتیں برکتیں عطا فرماتا ہے. ناظرین، ہمارے ساتھ اس وقت عبدالعزیز صاحب موجود ہے جن کا تعلق جولرز کراچی سے صدر ہے. اور یہ بتانا چلوں کہ اس وقت ہم کرتے ہیں کہ چھوٹا سا بریک، اور یہ بریک کے بعد ہم چلیں گے سحری کے دسترخوان پر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سحری کی تیاری سے آپ کا میزبان رفیق انصاری کا حاضر ہے. سحری کے دسترخوان پہ آنے سے پہلے ہماری عبدالعزیز صاحب اور آل کراچی اور آل پاکستان جولر اسوسی ایشن کے محمد ارشد سے بھی بات ہوئی اور انہوں نے بڑی بڑی پیاری باتیں کی، مدینہ شریف کی، مکہ مکرمہ کی، مقام ابراہیم کی، آب زمزم کی، اور بہت سی ایسی باتیں ہوئی جو رمضان المبارک کے حوالے سے مقدس ہے. اور آج رمضان المبارک کا یہ دوسرا عشرہ یعنی مغفرت کا ہے، اور تیسرا یعنی کہ جہنم کی آگ سے بچانا. تو یہ بڑی تمام چیزیں آج سحری کے دسترخوان پہ. اور میرے ساتھ سندھ تاجر اتحاد کے وائس چیئرمین کاشف صابرانی موجود ہے. آئیے ان سے بھی کچھ باتیں کرتے ہیں. کاشف السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کاشف، آج ارشد بھائی نے ایک سحری کا بڑا زبردست دسترخوان لگایا اور یہ ایک سنت رسول ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ سحری کرو، سحری میں سنت اور برکت ہے. تو آج ارشد صاحب نے یہ برکت اپنے رہائش گاہ پہ رکھی، اس بارے میں کیا کہو؟ جی ارشد بھائی نے آج یہ بہت اچھا اہتمام کیا، اور سب سے بڑی بات یہ کہ لاک ڈاؤن تھا تو ہم لوگ کی گیدرنگز بھی نہیں ہو رہی تھی اور ملاقاتیں بھی نہیں ہو رہی تھی، اور برکتیں تو ویسے بھی ہوتی ہیں، کھلانے سے جو ہے برکتیں بڑھتی ہیں. تو آج کا پروگرام ماشاءاللہ بہت اچھا رہا، بہت محبت سے ارشد بھائی نے بلایا تھا اور بہت اچھا ارینج کیا. تو کیا سمجھتے ہیں کہ آج کی جو سحری ہے، اور اس سحری کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ مختلف تاجر رہنما بھی یہاں موجود ہیں اور کاروبار کا آغاز بھی ہوا ہے، اس بارے میں کیا کہو؟ جی 1.5 سے 2 مہینے سے یہ چل رہا تھا لاک ڈاؤن. تو الحمدللہ آج دوسرا روز تھا کہ لاک ڈاؤن جو ختم کیا گیا. ہمارے قائدین جمیل براچہ صاحب، رضوان عرفان صاحب اور سلیم میمن صاحب، ہماری پوری کابینہ میں ہم سب اس میں موجود تھے. اور جو کوششیں تھیں وہ رائے گاہ ہماری الحمدللہ نہیں گئیں. لاکھوں تاجر اس میں پریشان تھے، حد سے زیادہ پریشانی کا شکار تھے. آج 2 دن ہوئے ہیں اور کاروبار ماشاءاللہ روا دوا ہے. اور ہمیں 4 دن جو SOPs کے تحت جو 4 دن جو ہے مطلب پیر، منگل، بدھ اور جمعرات جو ہے کاروبار کھولنے کی اجازت ملی ہے، اور جمعہ، ہفتہ اتوار جو ہے وہ بند رہے گا. اچھا، آج ہمارے ساتھ ایک بہت مشہور تاجر رہنما سلیم میمن صاحب، یہ بولتے بہت ہیں اور ان کی معلومات اتنی ہے کہ یہ MQM پاکستان سے لے کے اور مزید تمام سیاسی رہنما سے ان کے وابستگی ہے. جب کام کی بات آتی ہے تو اس وقت بڑی مسکراہٹ سے سائڈ ہوتے ہیں. سلیم بھائی السلام علیکم. سلیم بھائی یہ بتائیے کہ آپ کی تقریباً میری وابستگی 35 سال کے قریب ہے، اور عرفان صاحب مرحوم جو اللہ انہیں جنت نصیب کرے، ان کے ساتھ آپ کا کافی وقت گزرا ہے، اور رمضان المبارک میں بھی آپ لوگوں نے بڑے کام کیے، مختلف بن مٹھی کام کیے عرفان صاحب نے. ان کے ساتھ صاحبزادے محمد رضوان بھی بن مٹھی اپنے ملازمین کے لیے کچھ کام کر رہے ہیں. اس بارے میں کیا کہیں گے؟ بالکل، آپ کو پتہ ہے کہ عرفان صاحب کے ہمارے بڑے پرانے تعلقات ہیں، اور آپ سے بھی بڑے پرانے تعلقات ہیں، کیونکہ آپ بھی ہمارے ساتھ ایک زمانے میں کافی چلتے رہے. اور عرفان صاحب ایک بہادر شخص تھے اور لوگوں کی خدمت کرتے تھے اور بد مٹھی ہمیشہ کرتے رہے. وہی سلسلہ جو ہے ہمارے پریزیڈنٹ رضوان صاحب ہے، ان کے صاحبزادے، وہ بھی یہ کرتے رہے. اور ابھی بھی آپ دیکھ رہے کہ بہت سارا ہم نے راشن بانٹا، اور ابھی تک راشن بانٹ رہے ہیں. اس میں بڑے لوگوں نے ہمارے ساتھ سپورٹ کیا، اور وہ سپورٹ کے ساتھ ابھی تک یہ کام بند نہیں ہوا ہے. رمضان سے پہلے بھی چلا اور اب رمضان میں بھی مسلسل چل رہا ہے، اور انشاءاللہ اس کو اور بھی آگے بڑھائیں گے جس طرح لوگ ہمیں ساتھ دیتے ہیں. اچھا سلیم بھائی، آپ نے بالکل صحیح کہا کہ رضوان صاحب یا عرفان بھائی نے بن مٹھی بڑے کام کیے. یہ بتائیے کہ آپ کی لاک ڈاؤن کے حوالے سے وزیر اعلیٰ سنگھ، گورنر سنگھ اور وفاقی حکومت کے وزراء سے ملاقات ہوتی رہی. لاک ڈاؤن کے حوالے سے کہ نرمی بڑھتی جائے،
وہ کچھ آپ سے وعدے کرتے رہے کہ بھئی آج نرمی کر دیں گے، کل کر دیں گے، مگر ایسا ہو نہیں پایا. وہ جو چاہ رہے تھے وہی ہوا. اس بارے میں کیا کہیں گے؟ بات یہ کہ 2 مہینہ ہم لگے رہے ان کے پیچھے، وزیر اعلیٰ کے پیچھے، اور گورنر سے بھی میٹنگ ہوئی تو گورنر نے کہا میں بھی وزیر اعلیٰ سے بات کروں گا، کیونکہ وہ اختیارات جو ہے وہ وزیر اعلیٰ کے پاس ہے. اور کچھ ہمیں جماعتوں نے، کچھ تاجر برادری نے سب جو ہے وہ ایک پریسر بنایا. جب پریسر بن گیا پھر جو ہے انہوں نے ہمیں وعدہ کیا، اور وعدے کے ساتھ جو ہے پھر انہوں نے کھولا. آخری دنوں میں بھی جو ہے وہ کہہ رہے تھے کہ ہم پی ایم صاحب سے بات کریں گے، کیونکہ شروع میں انہوں نے جو ہمیں آن لائن سروس دی، آن لائن پہ ہم نے کچھ کام کیا. اس کے بعد تاجروں کا یہ ایک پریشر تھا کہ بھائی آن لائن سے ہم سے کام نہیں ہوتا ہے. 20-25% لوگ کر رہے ہیں اور باقی 80% لوگ جو ہے وہ اپنے کاروبار سے محروم ہیں. اور میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو کرونا ہے وہ ہمارے ساتھ 1.5 سال چلنا ہے. ہم نے سی ایم صاحب کو یہی کہا، جب پی ایم صاحب کہہ رہے ہیں کہ 1.5 سال چلے گا، تو کراچی جو ہے وہ پورے پاکستان کی سمجھو کہ ماں ہے، وہ پورے پاکستان کو چلاتی ہے. ادھر جو ہے آپ کو پتہ ہے 70% جو ہے ہم لوگ جو ہے ٹیکس جمع کر کے دیتے ہیں. اگر جب تک یہ دکانیں نہیں کھلیں گی، خالی کرونا سے نہیں مریں گے اور باقی بغیر کرونا کے بھی لوگ مر جائیں گے. اس لیے پھر سی ایم صاحب نے جو ہمیں ہفتے میں 4 دن کے لیے دی کہ آپ کرو. آج پورے پاکستان میں ہفتے میں 4 دن کاروبار ہو رہا ہے. ہم سندھ میں بھی کر رہے ہیں، پورے کراچی میں بھی کر رہے ہیں. لوگ بہت خوش ہے، پبلک بھی روڈ پہ آئی ہے. لوگوں کو یہ ڈر ہے کہ پتہ نہیں یہ بند نہیں کر دے ہوئے، لوگ ایک دم سے روڈ پہ آئے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے ٹی وی کے حساب سے آپ ہمارے ساتھ بیٹھیں. ہم چاہتے ہیں کہ سی ایم صاحب ہمارے ساتھ پھر بیٹھ جائے، کمشنر صاحب بھی بیٹھ جائے. کچھ دکانیں جو ہے وہ رات میں کھلے، کچھ دکانیں جو ہے دن میں کھلے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اگر اس طرح ہمیں ہو جائیں گے تو بہت سارا رش ختم ہو جائے گا. ایس او پی کو بھی جو ہے پروٹوکول مل جائیں گا، ایس او پی کے حساب سے بھی ہم کام کر لیں گے. اگر یہ بھی ٹھیک ہے کہ بھائی ہم جو ہے شام کو 4 بجے بند کر دیتے ہیں کاروبار، پھر جو ہے لاک ڈاؤن ہو جاتا ہے، اس سے بھی جو ہے جو بیماریاں وہ نہیں پھیلیں گی. اگر اس میں کوئی اور ترمیم آ جائے، بہتر سے بہتر ہو تو جائے. آپ نے اپنے کاروبار کے دوران کیا تدابیر اختیار کیے کہ لوگ کاروبار کرنے آئیں گے؟ تو کوئی ایسا آپ نے ایس او پی تیار کی آنے والے گاہکوں کے لیے، سینیٹائزر ہو یا ماسک ہو، کوئی ایسی آپ نے ان کے لیے کوئی تو احتیاطی تدابیر اختیار کی ہوگی؟ رفیق انصاری صاحب دیکھو، جہاں ہے تو جہاں ہے. ہم نے سارے لوگوں کو کہا ہے کہ آپ جو ہے منہ پہ ماسک باندھیں اور سینیٹائزر جو ہے یہ لگائیں. اگر نہیں ہے تو کوئی ڈیٹول کا پانی ہے وہ لگائیں. دکانوں کو صاف کریں. رمضان کا مہینہ ہے، کوئی گندگی تو پھیل نہیں رہی ہے، سب روزے میں ہوتے ہیں، صاف صفائی ہوتی ہے. ہم نے لوگوں کو بہت سمجھایا ہے، لوگ بھی اپنی مدد آپ کر رہے ہیں. اب میں آپ کے ٹی وی پہ یہ کہہ دوں کہ جتنے بھی لوگ روڈ پہ آتے ہیں اپنی چیزیں لینے، ہر آدمی کا فرض ہے کہ وہ اپنے منہ پہ ماسک رکھے، اور جہاں زیادہ رش ہوئے تو وہ گراہک بھی جو ہے نا وہ اس جگہ سے کترا اچھا جائے. سلیم صاحب یہ بتائیے کہ تقریباً 2.5 ماہ لاک ڈاؤن رہا، ایک دن کا کاروبار بند ہونے سے تقریباً 4 ارب روپے سے زائد کا روز نقصان تھا. اس بارے میں کیا کہیں؟ بالکل. آج آپ دیکھ لو نا کہ آج 2 دن کے اندر میرا خیال ہے 10 سے 15 ارب کا بزنس ہوا ہوگا. تو آپ حساب لگاؤ گے یہ 2.5 مہینے کے اندر جو ہے کتنا نقصان ہوا. کیونکہ یہ ہم چھوٹے ملک ہیں، ہم یہ سروائیو نہیں کر سکتے کہ ہم کاروبار نہ کریں گھر بیٹھے. امریکہ ہے، کینیڈا ہے، آسٹریلیا ہے، انہوں نے ایک آدمی کے اکاؤنٹ میں $2,000 ڈال دیے. انہوں نے ٹریلین پیسے جو ہے خرچ کر دیے. ہمارے پاس جو ہے بلین بھی نہیں ہے. ہم خود جو ہے قرض پہ ہمارا ملک چل رہا ہے، جو ملک کے حالات ہے. تو یہ ملک کے اندر پبلک کو بھی چاہیے اویئرنیس لیں اور اپنے آپ کی جان بھی بچائے اور کاروبار پہ بھی آئے، کیونکہ ہم بغیر کاروبار کے بغیر اس سے پہیہ نہیں چلے گا ملک کا. اچھا ہمارے ساتھ سلیم احمد صاحب بڑی زبردست گفتگو کر رہے تھے. ان کا یہی کہنا تھا کہ جب تک پہیہ نہیں چلے گا تو کاروبار بھی نہیں چلے گا. یقینی طور پر میرے ساتھ آل پاکستان جولرز ایسوسیشن کے چیئرمین محمد ارشد صاحب ہیں، انہوں نے آج اپنے گھر پر بھی جو سحری کا اہتمام کیا. تو آئیے ان سے بھی مزیدار باتیں کرتے ہیں کہ جو انہوں نے آج خود کھانا تیار کیا. عموماً تو یہ کھانا جو خود تیار کرتے ہیں، مگر آج انہوں نے ڈش باہر سے بنوائی. یہ کہاں سے بنائی، ان سے معلومات کرتے ہیں. ارشد صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. ارشد صاحب عموماً تو میں نے دیکھا کہ ڈشیں آپ خود تیار کرتے ہیں، اور آج یہ کھانا جو سحری کا اہتمام کیا ہے تو یہ خود کا ہے یا؟ نہیں، اصل میں سلیم بھائی ہمارے جو ہیں میرے تو سینئر بھی ہیں، اور میں بڑا پیار کرتا ہوں سلیم بھائی سے.
सलीम भाई ने कहा भाई देखो दावत रखो तो कोरमा जरूर खिलाना। तो आज सलीम भाई की फरमाइश पे कोरमा बनाया, बाकी तो अल्हम्दुलिल्लाह जो घर में अल्लाह ताला की नेमतें हैं सब चीज़ें। अच्छा अरशद भाई, आपने देखा कि रमज़ानुल मुबारक के खाना खावा भी मस्जिद नबी, जहाँ आपने 12 साल तो गुजारा और माशाअल्लाह तमाम वो चीज़ें देखी जो हर मुसलमान की ख्वाहिश होती है। और रमज़ानुल मुबारक ये वो मुक़द्दस महीना है, तो इसमें कहा जाता है कि अपने अड़ोस पड़ोस का भी ख्याल रखा जाए और बन मुट्ठी। तो कुछ ऐसा भी किया है जो आपने जी लॉकडाउन में? अल्हम्दुलिल्लाह हमारे सदर साहब के में ख़ास इंस्ट्रक्शन है और बड़ी सख्त मैं ऐसे कहूँगा हिदायत है कि भाई अपने इर्द गिर्द और अपने जो कारीगर तबका है हमारा ज्वेलर्स के मैन्युफैक्चरिंग के हवाले से, उनका बिलखुसूस ख्याल रखा जाए। अल्हम्दुलिल्लाह हमने लॉकडाउन के पहले दिन से राशन का भी एहतमाम किया हुआ था। शाबान से अल्हम्दुलिल्लाह हम राशन तकसीम कर रहे हैं और ये चांद रात तक इंशाल्लाह सिलसिला जारी रहेगा। उसके अलावा हमने जिस दिन लॉकडाउन हुआ तो यहाँ तमाम होटल वगैरह आपके इलम में है कि एक तंदूर तक का नहीं खुला हुआ था, तो अल्हम्दुलिल्लाह हम 150-200 अफराद की अपने पूरे सदर के इलाके के अंदर जितने चौकीदार हैं सबको अल्हम्दुलिल्लाह खाना फराहम कर रहे थे दोनों टाइम। अल्लाह बड़ी बात है कि आप 200 अफराद का लॉकडाउन के दौरान यहाँ होटल नहीं कर रहे हैं और बन मुट्ठी खाना उन्हें तकसीम कर रहे हैं, ये बड़ी बात। मेरे साथ इस वक्त सिंध ताजरी इत्तेहाद के सेक्रेटरी जनरल जो है मकसूद कुरैशी साहब मौजूद है। आइए थोड़ी सी इनसे भी बात करें। मकसूद साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम आज अरशद साहब ने सहरी का एहतमाम किया, बड़े ज़बरदस्त खाने तैयार किए और सलीम रहमान साहब से आपको पता है जब वो बोलते हैं तो किसी न किसी को छोड़ते नहीं है, तो आज उनकी क्या तारीफ करेंगे आज सहरी की तैयारी में? अरशद भाई का शुक्रिया अदा करूँगा कि जिन्होंने हमें आज सबको यहाँ जमा किया, क्योंकि बहुत अरसा हो गया था, 2 महीने तकरीबन हो चुके थे, एक दूसरे से मुलाकात कम हो रही थी और किसी खाने की मेज पे तो हो ही नहीं पा रही थी। और फिर सलीम भाई का जहाँ नाम आया था तो वहाँ खाना माशाल्लाह फिर ज़बरदस्ती होता है। तो बस ये है कि मैं शुक्रिया अदा करूँगा अरशद भाई का जिन्होंने एक साथ हमें यहाँ जमा किया और सहरी का इतना लजीज किस्म का खाना, माशाल्लाह हर एक आइटम बहुत लजीज था। अच्छा ये बताइएगा कि आपका जो तिजारती मरकज़ है वो इस पाकिस्तान का सबसे बड़ा तिजारती मरकज़ भी कह सकते हैं या कराची का भी कह सकते हैं, बोल्डर मार्केट, जहाँ से अरबों रुपए का टैक्स जाता है, तो वहाँ आजकल कारोबार की क्या सूरत है? देखें, जैसा सलीम भाई ने भी कहा ना कि टाइमिंग शॉर्ट है, इसमें एकदम रश पड़ा और उसने ये सूरत हाल पैदा कर दी है कि SOPs के हवाले से हम उस पर अमल नहीं कर पा रहे हैं। तो अगर टाइमिंग थोड़ी सी बढ़ जाती है, अगर रात में कुछ टाइम दे दिया जाता है, दिन में थोड़ा सा टाइम बढ़ा दिया जाता है, क्योंकि लोग अमूमन कराची के फजर के बाद सोते हैं। अब 6 बजे खोलने का मतलब है कोई भी 6 बजे नहीं खोल पाता। हमारी होलसेल मार्केटें 10 बजे खुलती हैं, 4 बजे तक का टाइम होता है। एक रश का एक हजूम होता है उधर ना, और जो कंजस्टेड एरिया है, छाटी लेन है, बोल्डर मार्केट है, कागजी बाज़ार है, मीठादर है, ये सारा कंजस्टेड होलसेल मार्केट है। तो हम इसको ऑन करते हैं तो जाहिर है हम एक एक बंदे को नहीं कर सकते कि ये SOPs पे फॉलो कर सके। अच्छा हमारे साथ अब्दुल अजीज साहब भी मौजूद है और इनसे भी बात करते हैं, मगर ये कारोबारी बात तो बहुत हुई है। अजीज भाई का ताल्लुक एक नाथख्वानी जो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो खानी है, जो हसन बिन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत है, सरकार की सुन्नत है नाथख्वानी। अजय अस्सलाम वालेकुम। अभी आप नाथख्वानी से बड़ी वाबस्ता की है, बड़े बड़े नाज़मा आपसे वाबस्ता भी में रहे, तो कुछ नाथख्वानी के हवाले से कुछ हमारे जो मेहमान हैं उनको बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। देखें जी, इंसान को हर लम्हे अल्लाह का कुर्ब चाहिए, और जब अल्लाह का कुर्ब चाहिए तो उसके लिए बहुत ही अच्छा अमल, और वो हमारे हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में नजरान अक़ीदत जिसको हम कहते हैं, अपने अपने तौर से पेश करते हैं जो लोग नाथख्वानी, उसको जब हम पढ़ते हैं तो उस वक़्त जो है पूरा माहौल तब्दील होता है और पूरे माहौल के अंदर ऐसा लगता है जैसे रहमतें बरस रही हैं। नाथख्वानी का ये वस्फ़ है कि अगर उसको असल रूह के साथ सुना जाए, बाअदब सुना जाए, तो उसके अंदर आपको महसूस होगा कि कुछ ना कुछ है, और कुछ ना कुछ ये है कि उसमें रहमतें हैं, बरकतें हैं, परेशानियां दूर होती हैं, तकलीफ़ें दूर होती हैं। जब आप खिदमत अक़दस में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाथख्वानी पेश करते हैं, सुनने वाले सुनते हैं, पढ़ने वाले पढ़ते हैं, तो नाथख्वानी का असल मकसद जो है वो है क़ुर्ब इलाही। और जब आप इस अमल को करते हैं तो कम से कम वक्त में आप अल्लाह ताला की रहमतें बरकतें आपके साथ होती हैं। और ये देखें कि नाथख्वानी का
वस्फ देखें आप कि हज़रत साबित रज़ी अल्लाह अन्हु से लेकर गौस पाक हों, ख्वाजा मुश्तिकी रहमतुल्लाह अलैह हों और दूसरे बुजुर्गान दीन हैं, आलम दीन हैं, जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह, सिया सख्ती रहमतुल्लाह अलैह और मुतअद्दिद बुजुर्ग हैं जिनके आप देखते जाएं, हज़रत ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु अन्हु, इमाम ज़ैनुल आबिदीन, सब ने नात ख़ानी के अंदर लिखा है। अपने तौर से उन्होंने नात ख़ानी को ज़रिया बनाया है हजूर अकरम से क़ुर्बत, अल्लाह से क़ुर्बत और उसकी रहमत बरकत हासिल करने के लिए नात ख़ानी एक ज़रिया है जिसको और मुसलमान जितने भी दुनिया के अंदर मुसलमान हैं सबको अक़ीदत और इहतराम का जब आता है, अदब का ख्याल आता है तो वो फिर मुसीबतों में, परेशानियों में, तकलीफ़ों में फिर वो नात ख़ानी का सहारा लेते हैं। तेरी रहमतों का समंदर सरेआम चल रहा है, हमें भीख मिल रही है, हमारा काम चल रहा है। सहरी की तैयारी से हमने बहुत सी बातें की और काम भी सहरी का हो रहा है क्योंकि सहरी का वक्त हो चुका है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक है कि अल्लाह ताला ने बेशक सहरी करने वालों पर रहमत फरमाता है और इनके फरिश्ते इनके लिए रहमत की दुआ करते हैं। तो कहा जाता है कि ये बड़ी बात है कि सहरी सरकार की सुन्नत है। तो कहा जाता है ना कि कोई गुफ्तगू हो लब पर तेरा नाम आ गया है और तेरा जिक्र करते करते ये मकाम आ गया है। नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म होता है। आइंदा प्रोग्राम में दूसरे मेहमान के साथ आपका मेजबान रफीक अंसारी एक बार फिर हाजिर होगा। जब तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज, अल्लाह निगहबान।